जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इस वक्त मैं एक बहुत ही खूबसूरत स्की रिजॉर्ट में हूँ जो कि यूएस की स्टेट कोलोराडो में है, और ये माउंटेन्स पर इसका नाम है कीस्टोन स्की रिजॉर्ट। और चूंकि विंटर है, स्नोफॉल हो रही है, बहुत लोग आ रहे हैं यहाँ पर स्की के लिए। और आपको दिखाता हूँ, देखिए आप, लोग जो है ना स्की कर रहे हैं और पूरी दुनिया से यहाँ पर लोग आते हैं, ख़ास तौर पर नॉर्थ अमेरिका से, कनाडा से भी और साउथ अमेरिका से भी। तो ये सामने बसें वगैरह ट्रांसपोर्टेशन है, बिलियंस ऑफ डॉलर का बिजनेस है यहाँ पर। लोग स्नोबोर्ड, स्की, खूबसूरत से खूबसूरत जगह ये, जिसके लिए पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर स्की के लिए आते हैं। वर्ल्ड क्लास स्की रिजॉर्ट्स हैं यहाँ पर। और मैं कहूँगा कि अगर हमारे टूरिज़म डिपार्टमेंट जो है KPK, अगर उन्होंने बाकी जगह को सही डेवलप करना तो ज़रूर कोलोराडो को चक्कर लगाएं, क्योंकि यहाँ का जो वेदर है, जो इन्वायरमेंट है, बिल्कुल हमारे माउंटेन्स से जो बिल्कुल मिलता जुलता है यहाँ पर। तो सर्वे के लिए बहुत अच्छी जगह ही है। सामने आप देख रहे हैं हल्की हल्की बर्फ़बारी भी हो रही है, और लोग ऊपर जो है ना लिफ्ट से ऊपर जा रहे हैं। और कहीं पर ये ओपन लिफ्ट्स हैं, कहीं पर कंडोलास हैं। और देखें चारों तरफ लोग, ये जो लोग स्की करके वापस आ रहे हैं। और इसी तरह आप देखें स्की का जो है ना बहुत ही खूबसूरत, ये देखें इस तरफ से लोग ऊपर से जब ये मुख्तलिफ स्लोप से फिर ये होते हुए नीचे वापस आते हैं, और उसके भी वहाँ से होते हुए के जनाब बड़ा ही खूबसूरत मौसम है। और इस वक्त तकरीबन मेरा ख्याल है कि मैं तकरीबन कोई 10,000 फुट की बुलंदी पर हूँ, तकरीबन 10 साढ़े 10,000। स्की का बिजनेस बिलियंस ऑफ डॉलर जनरेट करता है जनाब यहाँ पर, क्योंकि स्की से रिलेटेड यहाँ पर और बहुत सारी इंडस्ट्री है, जिसमें हाउसिंग है, यानी होटल्स, मोटल्स, लॉजिंग, रेस्टोरेंट्स, ट्रांसपोर्टेशन, और ख़ास तौर पर फिर जो स्की का अपना इक्विपमेंट है, क्योंकि इक्विपमेंट के लिए फिर आपको स्कीज चाहिए, आपको पोल्स चाहिए, हेलमेट चाहिए, ग्लव्स, और आपको गॉगल्स चाहिए, यानी जो ग्लासेस पहनते हैं इसके लिए, स्की के लिए गॉगल्स। तो इसमें जो ना अच्छा खासा खर्चा हो जाता है। और सेकंड हैंड सामान जो है ना, इसलिए कोलोराडो एक ज़बरदस्त मार्केट है। कोलोराडो में आउटडोर स्टफ़ का बहुत ही अच्छा एक मार्केट है, जहाँ से आप सेकंड हैंड बहुत अच्छी कीमत पर चीज़ें ख़रीद सकते हैं। तो ये स्कीज़ काफ़ी महंगे हैं। इसमें स्नोबोर्ड्स हैं, काफ़ी महंगे महंगे स्नोबोर्ड्स भी हैं, जो 500, 600, 250 से लेकर जो है ना हज़ार डॉलर तक। और जो है ना फिर लोग कस्टम मेड भी बनवाते हैं। यहाँ पर रेंटल भी है, आप रेंट भी कर सकते हो। क्लासेस भी आपको दी जाती हैं। तो आपने स्की कभी नहीं की तो आप ज़रूर स्की क्लासेस लें, क्योंकि मैं आपको बताऊँ ये बहुत फ़न स्पोर्ट्स है, लेकिन इसके साथ में आपको ये एक ख़ास तौर पे इतना ख़तरनाक स्पोर्ट्स है कि इसमें अक्सर जो है ना घुटने की चोट लगती है। और घुटने की चोट इतनी ख़राब है कि जब तक आप उसकी सर्जरी नहीं करेंगे तो फिर सारी ज़िंदगी आप सही चल ही नहीं सकते हैं, और फिर तकलीफ़ में रहेंगे। तो मेक श्योर कि आप स्की कर रहे हैं तो बहुत एहतियात के साथ पहले आप सीखें। किसी क्वालिफाइड बंदे से, प्रोफेशनल बंदे से थोड़ी इसकी क्लासेस लें 1-2 दिन या कुछ घंटा पहले। अगर एक दिन नहीं ले सकते तो तब जाके आप स्की करें, वरना इसमें जो चोट लगती है ना, तो वो उसमें घुटने पे बहुत ख़तरनाक किस्म की चोट लगती है। तो आपका जो है ना घुटना बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। एंकल पे भी आता है, लेकिन घुटना जो है ना सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो होता है ना वो घुटना है। तो बहुत ही ख़राब किस्म की चोट है। इसीलिए आपको पता है यहाँ पर थोड़ी थोड़ी देर के बाद जो है ना लोगों को चोट लगती है, तो फिर वो रेस्क्यू वाले ना खामोशी से उठा कर ले जाते हैं। सायरन वगैरह कुछ भी नहीं होता इसमें, एम्बुलेंस का बड़ी खामोशी से। तो चोटें भी बहुत ज़्यादा लगती हैं, और इसकी सर्जरी यहाँ पर बहुत ही महंगी है।
بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. دنیا کے ٹاپ موسٹ سرجنز جو ہیں اس وقت وہ کولوراڈو میں ہیں. یعنی کہ یورپ کے جو ٹاپ کے جو فٹ بال پلیئرز ہیں نا فیفا سے یا پھر ورلڈ کلاس فٹ بال پلیئرز ہیں نا جس کو امریکہ میں ساکر کہتے ہیں, اور وہ اپنا گھٹنے کا علاج کرانے کے لیے ویل کا رخ کرتے ہیں پوری دنیا سے, یورپ سے یہاں پر آتے ہیں, کیونکہ یہاں پر جو ڈاکٹرز ہیں نا وہ ایکسپرٹ ہیں اس میں, اس کی سرجری میں, جو کہ نہایت ہی مہنگی ہے. تو میک شور کہ آپ جب بھی اس کی کرو تو احتیاط بہت ضروری ہے, کیونکہ یہ ساری زندگی کا معاملہ ہے. تو اس میں جو ہے نا آپ اپنے آپ کو جو ہے نا بے احتیاطی میں اور ان ایکسپیرینس کی وجہ سے آپ یہ ایسا نہ ہو کہ اپنے جو ہے نا اپنے آپ کو بہت زیادہ تکلیف میں ڈال دیں. تو میک شور سیفٹی از فرسٹ. تو اس طرح کے اسکی ریزورٹس بہت زیادہ ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں سلوپس, وہ سامنے بھی سلوپ ہے, آپ کو دکھاتا ہوں, وہ دیکھیں سامنے اسکی ہو رہی ہے وہاں پر بھی. تو یہ دیکھ لیں آپ سامنے, اس طرح کے بے تحاشا سلوپس ہیں. پھر اس طرح سے بے تحاشا جو ہے نا ریزورٹس ہیں. یہ تو ایک ہے نا کہ اس کی سٹون ریزورٹس. اسی طرح سے پھر میں نے آپ کو بتایا ویل ہے, اسی طرح بریکن ریج, کوپر ماؤنٹینز, ونٹر پاس, ٹیلیورائڈ. تو بے شمار اسکی ہیں اور ریزورٹس ہیں جن سے بہت سارا ریونیو جنریٹ کیا جاتا ہے. اگر یہاں پر آپ کا کوئی اپارٹمنٹ ہو یا آپ کا گھر ہو تو آپ بہت سارے پیسے جنریٹ کر سکتے ہیں. سیزن میں لوگ رینٹ کرتے ہیں سیزنز میں, تو ڈیلی جو ہے نا $400-500, بہت سی بیکار جگہ بھی ہو نا تو $400-500 دن کے جو ہے نا اس کا ٹاپ پیک سیزن میں اس کا ملتا ہے. تو اسی طرح ہنزا میں ہمارے پاس ہے, ہنزا ہے, کلام ہے, سوات ہے. یو ایس میں تو ضرور چکر لگائیں, میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں. اور پاکستان میں انشاءاللہ تعالی وقت دور نہیں ہے جب بہت ٹاپ کلاس انشاءاللہ کہ اس کی ریزورٹس بنیں گے اور فیسلٹیز آئیں گے, لیکن ویل پلانڈ ہونے چاہیے. تو جب ویل پلانڈ ہوں گے اور انفراسٹرکچر اچھا ہوگا, خوبصورت ہوگا, اچھے شاپنگ سینٹرز ہوں گے, ساتھ میں تھوڑا سا ہمارا جو ہیریٹیج ہے, جو ہماری جو ہسٹری ہے, اس ٹائپ کی تھوڑی سی بلڈنگز ہوں, پرانے کلے بلڈنگز جو مٹی وغیرہ کی عمارت ہے, اس کو یہاں پہ اڈوبی ہومز بولتے ہیں, اس طرح کی بھی بلڈنگز ہوں جو ہمارے کلچر کو بھی ریفلیکٹ کریں. یا ووڈ, یہاں پر لاگ ہومز ہیں جو لکڑی سے صرف بنے ہوئے ہیں, وہ بھی بہت زیادہ قیمتی ہیں اور لوگ بہت پسند کرتے ہیں, جس میں فائر پلیس, سینٹرل ایئر کنڈیشن, کچن وغیرہ. تو لوگ خود ہی جو ہے نا اپنی کوکنگ وغیرہ بھی کرتے ہیں ایسے جگہ رینٹ کر کے. یہاں پہ کھانا پینا بھی کافی مہنگا ہے. جو فاسٹ فوڈ ہے وہ تو ایک ہی قیمت ہے, بلکہ فاسٹ فوڈ یہاں پر مہنگے ہیں کیونکہ یہاں پر رینٹس وغیرہ بہت زیادہ ایکسپینسو جگہ. تو اللہ کرے ہمارے ملک کو بھی ایسی اللہ پاک ترقی دے, اور اسی طرح سے ایک ورلڈ کلاس کے اچھے اسکی ریزورٹس بنے. تو پھر انشاءاللہ تعالی اس سے بڑا ریونیو جنریٹ ہوگا اور مقامی لوگوں کو بڑا فائدہ ہوگا. اور کھانے پینے کی چیزوں میں تو ہمارا جو ہے نا اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. ہمارے وہاں کے جو کھانے پینے اور وہاں کی جو سروس ہے وہ چیزیں آپ کو یہاں پر نہیں ملیں گی. اسی لیے جب یہاں سے جو لوگ آتے ہیں وہاں پر دیکھتے ہیں کہ اتنی مہمان نوازی اور اتنا زبردست ٹریٹمنٹ ان کو ملتا ہے جیسے پروٹوکول, تو ان کو بڑی خوشی ہوتی ہے اور جو ہے نا ان کا دل کرتا ہے کہ بار بار جائیں. اگر کوئی بھی ٹورزم کا ڈپارٹمنٹ کا یا کوئی بھی یوٹیوبر آنا چاہتا ہے کولوراڈو تو مجھ سے کانٹیکٹ کریں ٹورزم کے حوالے سے, کیونکہ یہ اس طرح کے آئیڈیاز وغیرہ جو ہے نا وہاں پر ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. تو آپ مجھے کانٹیکٹ کریں, کولوراڈو میں آئیں, انشاءاللہ میں آپ کو پہاڑوں پر خوب چکر یہاں کی سیر کرواؤں گا. کوئی بھی یوٹیوبر پاکستانی ہے یا انشاءاللہ آنا چاہتا ہے تو جو ٹورزم کو پروموٹ کر رہا ہے, پاکستان کے ٹورزم کو, جیسے کبیر افریدی ہو گیا یا پھر یوخانو ہے یا پھر وہ مورو ہیں, کوئی بھی جو ہمارے اور جو آ سکتے ہیں جن کے پاس یہ فیسلٹی ہے یا ویزا ہے ان کے پاس, تو میں انشاءاللہ ان کو اپنا ٹائم والنٹیئر کر کے اس کو خوب سیر ویر کروا سکتا ہوں یہاں کی. اور انشاءاللہ کوشش کریں پاکستان ٹورزم کو پروموٹ کریں, اس سے ہمارے ملک کو جو ہے نا کافی فائدہ ہوگا, زر مبادلہ بھی بہت آئے گا. تو چلیں جی, یہ والا جو ہے نا میں سبھی لوگ کو میں اینڈ کرتا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیں, اور پاکستان زندہ باد.